अस्पताल और गंगाराम अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इस वक्त आप ये मनाजिर अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। यह जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। इस वक्त चारों तरफ से दाता दरबार को पुलिस ने अपने घेरे में रखा है। खून में लथपथ ये लोग, अफरा तफरी का आलम, ये वो अकीदतमंद हैं जो वहां पर मौजूद थे और इन्हें नहीं मालूम था कि आज ये अफसोसनाक वाक़या पेश आएगा। उनके लवाहिकीन, उनके रिश्तेदार जो अपने प्यारों की याद में अब आंसू बहा रहे हैं, रो रहे हैं और बैन कर रहे हैं इस अफसोसनाक वाक़े पे। लाहौर में पहले भी दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतलात पुलिस हुकाम के पास मौजूद थी। पुलिस ग्रैंड ऑपरेशन भी कर रही थी। कुछ दिनों पहले हॉल रोड पे भी क्रैकर के जरिए धमाके किए गए, लोगों में खौफ और हरास फैलाने के लिए कादियानियों की बारगाहों पर हमला किया गया और इस तरह के दीगर वाकयात। लाहौर पहले भी दहशतगर्दी की जद में आ चुका है और आज दाता की नगरी में, दाता दरबार में ये धमाके किए गए। किसी के इल्म में भी नहीं था कि इस तरह का वाकया ऐसी जगह पर पेश आएगा। जी बिल्कुल, हर तरफ आहो पुकार, चीखो पुकार का आलम है, हर तरफ खौफ और हरास छा चुका है और जिंदा दलाने लाहौर की जिंदा दिली को एक बार फिर टारगेट किया गया है। और लाहौर जहां पर मुल्क भर से लोग आते हैं मुख्तलिफ मकासद के लिए, तालीम के हुसूल के लिए, कारोबार के मकासद के लिए, रोजगार के हुसूल के लिए, लाहौर में लोगों को हर वक्त खौफ व हरास के उनके सरों पर बादल मंडलाते रहते हैं और दहशतगर्दी की एक इंतहाई अफसोसनाक कार्रवाई जिसके बारे में तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। लेकिन सिक्योरिटी इदारों को चाहिए था कि दहशतगर्दों ने जो तरीक़ाकार इख्तियार कर रखा है गुज़श्ता कुछ अरसे से कि वो इबादत गाहों को निशाना बना रहे हैं, मसाजिद और इमाम बारगाहों को निशाना बना रहे हैं, इस सिलसिले के अंदर दाता दरबार को भी निशाना बनाया जा सकता था, जिसको यकीनन सिक्योरिटी इदारों को मद्देनजर रखना चाहिए था। बिल्कुल मीर, और इधर हम अपने देखने वालों को बताते चलें कि डीसीओ लाहौर सजाद भुट्टा की मुताबिक 18 अफराद जबाहक हो चुके हैं आज के इस होने वाले वाक़े में। दाता दरबार में ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया। ये मनाज़िर आप दाता दरबार की बेसमेंट के गालिबन देख रहे हैं, जहां पर पहला धमाका इन खुदकुश हमलावरों ने किया, जहां पर बड़ी तादाद में लोग जख्मी हुए और यहां पर हलाकतें हुई और इसके बाद बिल्कुल मजार शरीफ के अहाते में दूसरा धमाका किया गया, जहां पर कतारों में ज़ायरीन मौजूद थे अंदर हाजिरी देने के लिए। वहां पर इन लोगों को मुंतशिर करने के लिए धमाका किया गया, जिसके नतीजे में 18 अफराद जाबाहक हो गए। दाता दरबार में पहले से ही सिक्योरिटी मौजूद होती है, 100 रजाकार वहां पर तैनात होते हैं, सीसीटीवी कैमरे वहां पर लगे होते हैं, पुलिस की चौकी दाता दरबार के बाहर मौजूद होती है। यहां तक कि हर ज़ायरीन को, हर अकीदतमंद को चेक करके अंदर भेजा जाता है। वॉक थ्रू गेट्स वहां पर लगाए गए हैं, लेकिन तब भी ये खुदकुश हमलावर धमाका खेज दवात के साथ अंदर जाने में कामयाब हो गए हैं और ये एक सिक्योरिटी पर सवालिया निशान है, उस इंतजामिया पर सवालिया निशान है जो सिक्योरिटी के इंतजामात करती है। आज का दिन जब ज़ायरीन एक बड़ी तादाद में दाता दरबार आते हैं अपनी मन्नतें मांगने के लिए, झोली फैलाने के लिए और दुआएं मांगते हैं, उस दिन इस तरह का अफसोसनाक वाकया पेश आना एक सवालिया निशान है हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज पे। लाहौर को एक मरतबा फिर से दहशतगर्दी का यहां पर निशाना बनाया गया है। 75 अफराद जो जख्मी हुए हैं उन्हें मेयो अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि बाकियों को गंगाराम अस्पताल में मुंतकिल किया जा रहा है। और डीसीओ लाहौर सजाद भुट्टा के मुताबिक 18 हलाकतें हो चुकी हैं। दाता दरबार के अहाते में ये 3 धमाके हुए हैं और इस वक्त दाता दरबार को चारों तरफ से पुलिस ने घेर रखा है। 5 मिनट के वक्फे से ये हर धमाका हुआ है और इस वक्त पुलिस जो है वो मुकम्मल तौर पर दाता दरबार को लोगों से खाली करा रही है और इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। जी, इंतहाई अफसोसनाक वाकया, इंसान दुश्मनी की बदतरीन मिसाल और संगदिली की और इंसानियत की तजलील की इंतहाई बदतरीन मिसाल। ये लोग यकीनन इंसान कहलाने के हकदार नहीं। दहशतगर्दों और इन शरपसंदों और शिरपसंदों का कलाकमा करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेज हर वक्त तैयार हैं और इनकी कमर तोड़ दी गई है, लेकिन इसके बावजूद ये पे दर पे हमले कर रहे हैं, बिलखुसूस लाहौर पर जो पंजाब का सबसे बड़ा शहर, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा शहर। और बिलखुसूस आज का वाकया न सिर्फ मुल्क भर में लोगों को हैरत और
حیرت میں مبتلا کر دے گا، بلکہ دنیا بھر میں اس واقعے کی تشہیر ہوگی اور پاکستان کا امیج متاثر ہوگا۔ سیکیورٹی داروں کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جو یہ دعوے کرتے رہتے ہیں۔ اور ہمارے نمائندے اس وقت عمر جاوید جو کہ جائے وقوع پر داتا دربار میں موجود ہیں۔ جی عمر، کیا کچھ زخمی رہ چکے ہیں ابھی تک داتا دربار میں؟ یہ تمام زخمیوں کو یہاں سے منتقل کیا گیا ہے؟ جی امیر، ابھی زخمیوں کو تقریباً سارے زخمیوں کو یہاں سے منتقل کر دیا گیا، لیکن جو بیسمنٹ میں کچھ زخمی ہیں ان کی منتقلی کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے، اور ابھی تک جو ریسکیو ذرائع کے مطابق 100 سے اوپر یہ جو انجرڈ پرسنز ہیں ان کی تعداد ہو گئی ہے، جبکہ جو کیجولٹیز ہیں وہ 22 بتائی جا رہی ہیں، لیکن یہ بھی حتمی نہیں ہے۔ ریسکیو ذرائع اور پولیس ذرائع اسی بات کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ کیجولٹیز نمبر اور جو انجری نمبر ہے یہ تب پتہ چلے گی جب یہاں سے زخمیوں کی اور لاشوں کی جو ٹوٹل منتقلی جو ہے یہاں سے ان کو ریسکیو کر دیا جائے گا۔ ابھی ایس پی سی آئی عمر ورک یہاں پہ آئے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ ڈکلیئر کیا بات کہ دونوں حملے جو تھے وہ خودکش تھے، اور اس کے اندر جو مواد استعمال کیا گیا ہے اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ کتنا تھا اور اس کی مقدار کتنی تھی، اور آیا یہ لوگ کہاں سے آئے تھے اور کیسے یہ ساروں میں یہاں سے بچ گئے۔ اس پہ میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا تھا امیر کے تقریباً 50 سے زائد سی سی ٹی وی کیمراز جو ہیں وہ داتا دربار کے چاروں اطراف میں لگائے ہوئے ہیں، ان کی فوٹیجز حاصل کی جا رہی ہیں تاکہ یہ چیز پتہ چل سکے، ان فوٹیجز کے ذریعے کلیئر ہو سکے کہ یہ دہشت گرد جو تھے آیا عقبی راستے سے داخل ہوئے تھے، سامنے کے راستے سے ہوئے تھے یا خارجی راستے سے ہوئے تھے۔ میرے ساتھ اس ٹائم ایک عینی شاہد موجود ہے، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب یہ دھماکے یہاں پہ ہوئے تو کیا منظر تھا اور انہوں نے کیا دیکھا۔ جی یہ بتائیے گا آپ کہ جب یہاں پہ دھماکہ پہلا ہوا اور اس کے کتنے منٹ کے بعد دوسرا دھماکہ ہوا تھا اور کیا حالات تھے یہاں پہ؟ یہ پہلا دھماکہ ہوا، ہم دربار کی جو ہے مشرق سائڈ میں یہاں بیٹھے تھے، تو جب دھماکہ ہوا تو ان اعلان والوں نے کہا ہے کہ جنریٹر پھٹائے، سیریس نہ لیں، جنریٹر پھٹائے ایزی ہو جائیں، سارے بھگدڑ مچ گئی تھی، سب کہتے ہیں ایزی ہو جائے۔ ہم اس کو دیکھنے کے لیے دیوار کے ساتھ گئے، نیچے دیکھا دھواں ہی دھواں تھا۔ جب اس کے بعد ہی 3 منٹ کے بعد دوسرا دھماکہ ہو گیا تو سارے ہمارے سامنے ایسے لیٹے ہوئے تھے فرش کے اوپر۔ دھماکوں کی شدت کتنی تھی؟ کتنی زور کے دھماکے؟ زوردار دھماکے تھے، ہر بندہ جو ہے نا گر گیا تھا فرش سے، وہ گر گیا تھا، اور میرے پیچھے جو ہے نا سارے چھٹے لگے، اور میرے سامنے ایک لاش ابھر کر آئی جس کا سر اور چھاتی میرے سامنے پڑی ہوئی تھی۔ میں بھی ادھر بیٹھ گیا، اس کے سامنے مسجد کے بالکل سامنے تھا، وہ گرا ہوا تھا، اور ہم ادھر ہی بیٹھ گئے تھے جہاں پہ وہ گرا ہوا تھا اس کے ساتھ ہی۔ تو کتنے دھماکوں کی آپ نے آواز سنی یہاں پہ؟ 2 دھماکے ہوئے زوردار، ایک زوردار دھماکہ نیچے ہوا جہاں واش روم لگے ہوئے ہیں نا مغرب سائڈ پہ مسجد کے ساتھ، وہاں لگے ہوئے تھے، اور وہ دیوار سے جب دربار کے اوپر لوگ تھے جو نا وہ دیوار سے نیچے دیکھنے لگ گئے، تو اعلان والوں نے کہا ہے کہ یہ جنریٹر پھٹا ہے۔ امیر یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک اور عینی شاہد موجود ہے، ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا دیکھا اور کیا سنا۔ آپ بتائیے گا کہ دھماکے کتنے بجے کے قریب ہوئے؟ کوئی 11 بجے کے قریب ہوا، پونے کے 11 10 منٹ 11 میں آیا ہوں، میں آ کے حاضری لگانے لگا ہوں، میں کارڈ پھڑایا حاضری لگاؤں لگا تو حاضری والے پوری لگی نہیں میری والے، انہیں کارڈ پھڑیا ہی ایک دھماکہ ایسی نسیاں فٹافٹ تو دیکھا تو کہ سلنڈر پھٹا۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ یہاں پہ کتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں اور جمعرات کے روز بالخصوص کتنے زائرین جو ہے یہاں پہ موجود ہوتے ہیں؟ عوام جہاں ہم رضاکار نہیں، عوام جو نماز پڑھنے کے لیے یہاں پہ عبادت کرنے کے لیے آتے ہیں؟ کروڑوں کے حساب نال، لکھاں کے حساب نال نہیں، لکھاں کروڑوں کے حساب نال جو بھریا ہی ہوتا سرکار کا در بھریا ہوتا۔ اچھا امیر حمزہ، یہاں پہ انتظامیہ کے بھی ہمارے ساتھ لوگ کھڑے ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی اپنی سیکورٹی کیا تھی یہاں پہ اور یہ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ کہاں سے داخل ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جناب یہ بتائیے گا یہاں پہ سیکورٹی کے کیا انتظامات کیے گئے تھے جب یہاں پہ اٹیکس کی جب انفارمیشن آنی شروع ہو گئی تھی، دھمکی آنی شروع ہو گئی تھی، اس کے بعد کیا انتظامات کیے گئے تھے؟ اصل میں یہ واک تھرو گیٹ لگے ہوئے ہیں، یہ سونے والے گیٹ پہ لگا ہوا ہے، باہر مین 1 نمبر پہ لگا، 2 نمبر پہ لگا ہوا گیٹ، اور نیچے لگا ہوا ہے واک تھرو گیٹ لگا ہوا ہے۔ آج عام روٹین سے ہٹ کر نا 2 جو شمالی اور جنوبی گیٹ ہے نا مسجد کے، وہ آج دروازے کھلے ہوئے تھے عشاء کی نماز وقت۔ وہ میں نے سوچا کہ یہ آج کے دروازے کیوں کھلے ہوئے ہیں، وہی دروازے جو نا لگتا ہے کہ وہ استعمال ہوئے ہیں، اور پہلا بلاسٹ ہوا 10 بج کر تقریباً کوئی 50 منٹ پہ، دوسرا بلاسٹ 3 منٹ کے بعد ہوا۔ ہم دفتر میں رضاکاروں کی ڈیوٹیاں لگا رہے تھے، اور ہمارے رضاکار بھی اس میں تقریباً 2-3 زخمی ہوئے ہیں۔ باقی مزار کی صورتحال بتائیے گا کہ اس کو کوئی نقصان پہنچا ہے؟ کچھ شیشے وغیرہ ٹوٹے، کوئی نقصان پہنچا مزار کو؟ مزار شریف کو ابھی تو انہوں نے بند کر دیا ہے، ابھی اس کو نقصان کوئی نہیں پہنچا۔ اوپر کا بورڈ جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے، لوگوں نے